مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی کی ضمانت پر عدالت کے فیصلے کا انتظار عاشقان مجلس اتحاد المسلمین بے چینی سے کر رہے تھے. بعد نماز جمعہ قریب 3 بجے دن نظام آباد کی عدالت نے اکبر الدین اویسی کی ضمانت منظور کرتے ہوئے احکامات جاری کیے. اب حیدرآبادی عوام کو انتظار تھا نرمل کی عدالت کے فیصلے کا. شام 4 بجے نرمل کی عدالت نے بھی اکبر الدین اویسی کی ضمانت منظور کرتے ہوئے احکامات جاری کیے. جیسے ہی اس کی اطلاع حیدرآباد پہنچی, حیدرآباد کی ہر سڑک ہر گلی میں کم سن لڑکوں سے عمر رسیدہ تک کو آتش بازی کرتے ہوئے دیکھا گیا. رات ہوتے ہوتے حیدرآباد کا آسمان آتش بازی سے روشن ہو گیا. نو نمبر روڈ ہدا کالونی نیو جلال بابا نگر میں محمد نواز الدین احمد, مرزا سلیمان بیک, محمد اکبر, خواجہ حسام الدین, محمد مقبول احمد, سید شفیع اور محمد جیلانی نے غریب عوام میں کھانا تقسیم کیا اور آتش بازی کی. کئی نوجوانوں کو اکبر الدین اویسی کی رہائی پر رقص کرتے ہوئے بھی دیکھا گیا.
ہے۔